सैयद फातिमा तो ज़हरा नमाज पढ़ती पढ़ती गिर पड़ी मुसल्ले पे। पूछा लख्ते जिगर क्या हुआ, नूरे नजर क्या हुआ, ये बात क्या बनी। रोने लगी, अब्बा आज तेरी बेटी का 5 दिल का फाका है। 5 दिन हो गए रोटी नहीं खाई, कोई शय दस्तयाब नहीं, एक खजूर का दाना भी नहीं, इसलिए कमजोरी आ गई, इसलिए गिर गई हूं। सरकार ने फरमाया लख्ते जिगर मुसल्ला उठा। फातिमा तो ज़हरा ने मुसल्ला उठाया, देखा नीचे सोने का ढेर लगा हुआ है। फरमाया बेटी जितना सोना चाहो उठा लो, पर याद रखो इसकी जिम्मेदारी भी, इसका जवाब भी क़यामत में देना पड़ेगा। खुदा की कसम, पैगंबर की लख्ते जिगर ने सोने पे थूक कर मुसल्ला डाल दिया। मैं इस सोने का क्या करूंगी। जनाब मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेहतरीन सारे सहाबा के सरदार सिद्दीक़ अकबर दोपहर के वक्त मदीने पाक में मस्जिद नबवी में धूम में बैठे हैं। फारूक आजम आए, पूछा अबू बकर अभी तो नमाज का वक्त नहीं हुआ, अभी से क्यों बैठे। फरमाया फारूक 2 दिल की भूख ने बेताब कर दिया। फारूक आजम फरमाने लगे अपना भी यही हाल है, 3 दिन की भूख ने तंग कर दिया, मैं भी घर से निकल आया। जनाब मदनी करीम सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। इन हजरात से वजह पूछी, इन्होंने बता दी। हुजूर की आंखों में आंसू आ गए। फरमाया अबू बकर आज तेरे नबी का 5 दिन का फाका है। अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मकान पर तीनों हज़रात तशरीफ ले गए। पता चला कि अबू अयूब अंसारी मकान पे नहीं है। घरवाली ने कहा घरवाला नहीं है तो घरवाली तो है, तशरीफ रखें आप। खाना पकाया, सामने रखा। आपने एक रोटी पे सालन रखते हुए फरमाया 5 दिन का तो मेरा फाका है, मेरी फातिमा का ना जाने कितने दिनों का फाका है, पहले ये रोटी उसे पहुंचा के आओ। और बड़ी अजीम बात है, शाह अब्दुल अजीज देलवी, मुहद्दिस देलवी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह, अपनी तफसीर में लिखते हैं मैदान क़यामत बर्पा होगा, पुलसरात लगी होगी, अंबिया गुजर रहे होंगे, रसूल गुजरेंगे, पैगंबर गुजरेंगे, कुतब गुजरेंगे, अब्दाल गुजरेंगे, गौस गुजरेंगे, औलिया किराम गुजरेंगे, सहाबा किराम गुजरेंगे, सारी दुनिया गुजर रही होगी। आएगी काली कमली वाले की लख्ते जिगर की बारी, फरिश्ता ऐलान करेगा या माशरल अंबिया वल औलिया यगुद्दू मिन अबसारिकुम। ओ आदम सफीउल्लाह, ए नूह नजीउल्लाह, ए इब्राहिम खलीलुल्लाह, ए इस्माइल ज़बीहुल्लाह, ए मूसा कलीमुल्लाह, ए ईसा रूहुल्लाह, ए यूसुफ अलैहिस्सलाम, ए याकूब अलैहिस्सलाम, ओ सारे नबियों रसूलों सहाबा किराम की जमात, कुतुबों अब्दालों, अब्दुल कादिर जिलानी, बहाउल हक ज़करिया मुल्तानी, अली अहमद हजवेरी, मईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, बाबा फरीद, तमाम के तमाम अपनी नजरें नीची कर लो, इसलिए कि खातून जन्नत पुलसरात से गुजरने वाली है। कितना बड़ा मकाम है खातून जन्नत का रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जो कुरान करीम की इतनी माहिर थी। बीमार हैं, सैयदना अली मुर्तजा सब कह दो रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बुलाया, फरमाया अली मेरा अनार खाने को दिल चाहता है, घर में पैसा नहीं, सोचा लाऊंगा। बाहर से कोई आया और उसने एक हजरत अली ने एक अनार लाके दे दिया सैयदा फातिमा ज़हरा को। अभी खाया नहीं, दरवाजे पे किसी फकीर ने आके दस्तक दे दी, वो अनार उस फकीर को दे दिया।
ابھی وہ دور نہیں گیا تھا کہ کوئی 10 انار دینے والا بھی آ گیا. علی مرتضیٰ نے 1 انار دیا کہ یہ اور اللہ نے انار بھیج دیا اب تو کھا لے. تو حضرت فاطمہ کہنے لگی 1 کیوں 10 لوں گی وہ پورے کرو. انہوں نے کہا تجھے کیسے پتا چلا کہ 10 آئے ہیں؟ فرمایا قرآن میں نہیں آتا من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، جو خدا کے نام پر دے گا اس کو 10 دنیا میں ملے گا 70 آخرت میں ملے گا. میرے 10 پورے کرو. قرآن کی مہارت تھی. اور جس حسین کو فاطمۃ الزہرا نے دودھ پلایا ہو، جس حسین کو کالی کملی والے نے تربیت کی ہو، جس حسین کو روٹی وانی سرکار نے اپنے ہاتھ سے کھلایا پلایا ہو، ہر وقت گود میں رکھتے ہو، کندھوں پہ سواری کی ہو، کیا کہنا اس حسین کا. اچھا ایک بات تم بھی بتا دو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سارے کہہ دو پاک. تھک گئے ہو میرے خیال ہے دعا خیر کر دوں. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے زور سے کہو. اور آپ کے کندھے مبارک، آپ کے کندھوں پہ سوار ہونے والا حسین. بات کو یاد رکھنا، آپ کی ذات پاک، آپ کے کندھے پاک، مونڈھے پاک، آپ کے کندھوں پہ سوار ہونے والا پاک. اور اگر یہ پاکوں کا پاک کسی کے مونڈھے پہ خود سوار ہو جائے وہ کتنا پاک ہوگا. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو مالک کی کائنات نے اتنا نوازا، کم تر کتن اتنا قرب دا موقع، نہ اتنا قرب دا موقع وسیع جبریل نو ملیا، اٹھا مستقل ڈیرے دوہاں خدمت گزارا دے. ابو بکر صدیق 3 راتیں 3 دن اکیلا ہی دیدار کر رہا ہے. کوئی نہیں، فاطمۃ الزہرا بھی نہیں، اما عائشہ صدیقہ بھی نہیں، سیدہ خدیجہ بھی نہیں، بنات رسول میں سے کوئی نہیں، ازواج مطہرات میں سے کوئی نہیں. اکیلا ابو بکر ہے، رج رج کے زیارت کر رہا ہے. خدا کی قسم تم نے کبھی تصور نہیں کیا کیا ہوگا. صدیق ریحل بنا ہوا ہے، قرآن جولی میں لیے بیٹھا ہے. کیا منظر ہوگا. رج رج کے دیدار کر رہا ہے. فاروق اعظم، عثمان ذی النورین، علی سارے صحابہ حضور کے دیوانے فرمانے. جناب حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا درس دیا، ایسا سبق پڑھایا کہ ظالم کی ظلم کو برداشت کرنا تو پڑے تو پڑے، لیکن اس کے سامنے جھکنے کے لیے ستن تیار نہیں. ایک بات تو بتاؤ تھوڑی سی، پھر میں دعا کروں گا. اسماعیل علیہ السلام کی نرم و نازک ایڑیوں سے زمین پھٹی، زمزم نکلا کہ نہیں؟ جو خدا اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیوں کی رگڑ سے زمین کو پھاڑ کر پانی نکال سکتا ہے، وہ علی اصغر کا خون پڑا زمین نہیں پڑ سکتی تھی؟ دریا کا رخ موڑ سکتا تھا، بارش برس سکتی تھی، اور پانی پلا. اور جب ہوں وہ خدا والے، ان کو پانی کی کیا؟ اپنی اپنی سوچ ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ حضرت علی اصغر کو اٹھا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے نے پانی مانگا. یہ بھی کتابوں میں موجود ہے، میں یوں نہیں کہتا کہ غلط کہا، لیکن ایک تخیل اور بھی ہے. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی اصغر کو گود میں اٹھا کر بازوؤں پہ اٹھا کر دشمن کو دکھا دیا. یاد رکھو، قرآن کے لیے، ایمان کے لیے، اپنے نانا کے دین کے لیے، قرآن کی عظمت کے لیے میں اپنا یہ معصوم بچہ بھی ساتھ لے کے آیا ہوں، پیچھے چھوڑ کے نہیں آیا. اسے بھی قربان کر کے جاؤں گا، نانا کے دین کی حفاظت کروں گا. میں ایسا بچہ بھی پیچھے چھوڑ کر نہیں آیا. اللہ پاک بڑا بے نیاز ہے، ورنہ دریا کا رخ موڑ دیتا.
حسین کا جہاں قدم لگتا وہاں سے زمین پھٹ جاتی، سیدہ زینب کا جہاں آنسو گرتا وہاں سے زمین پھٹ جاتی، سیدہ سغرا کا جہاں آنسو گرا وہاں سے زمین پھٹ جاتی۔ اور اللہ پاک نے یہ ایسا کیا کیوں نہیں؟ اس لیے کہ میرے نبی کے نواسے تیرے درجے بلند ہوں اور میری توحید کا مسئلہ صاف ہو۔ میں تمہیں حوض کوثر کے مالک تو بنا دوں مگر یہاں نہ رہوں، میری مرضی۔ اور پھر اتنے بہادروں کی اولاد بہادر ہی ہوا کرتی ہے نا۔